अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला हम सबको आप सबको अपनी पनाह में रखे, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, सेहत और ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। मौजूदा दौर में इस्तेहज़ा और मजाक की सूरतों में ये सूरत भी बहुत आम देखी गई है कि लोग बेदरीग शायर दीन का मजाक जैसे जन्नत, जहन्नम, नमाज, रोज़ा, फरिश्तों के हवाले से जुमले बोलते हैं, फिर उन पर लतीफ़े बनाते हैं, सुनते सुनाते हैं, खुश होते हैं और लोगों में शेयर करते हैं। ये दीन का इस्तेहज़ा है। याद रखें, जिस तरह नेकी के काम सदका जारियाँ हैं, इसी तरह गुनाह के काम भी गुनाह जारियाँ हैं। इरशाद बारी ताला है, कुल अबिल्लाहि व आयातिही व रसूलिही कुंतुम तस्तहज़िऊन, कह दीजिए कि क्या अल्लाह की आयात और उसका रसूल ही तुम्हारी हंसी मजाक के लिए रह गए हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहें। इस ज़ुबान की वजह से किस किस तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है दुनिया में भी, उसकी मिसाल एक वाक़े की सूरत में आपके सामने है। किसी बुजुर्ग के पास एक साहब आए जिनको ये तकलीफ़ थी कि 10 दिन से वो अपनी पलकें नहीं झपका पा रहे थे, ना सो सकते थे, ना रो सकते थे। तकलीफ़ की शदीद अजियत बन गई थी। डॉक्टरों की समझ में नहीं आ रहा था कि मसला क्या है। सब हाथ खड़े कर चुके थे, इसलिए वो उन बुजुर्ग के पास हाजिर हुए अपने मसले के हल के लिए और दुआ करवाने के लिए। बुजुर्ग ने मराकबा किया मगर हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आया। बहुत कोशिश की, कुछ समझ ना आया तो मरीज को अगले दिन आने का कहा। फिर उसका नाम लिखकर अपने पास रख लिया और मसला भी, ताकि वो उस पर दोबारा गौर कर सकें। असर के बाद दोबारा मराकबा किया तो कुछ नजर ना आया। ऐसा बहुत कम होता था कि उनको कभी कोई रहनुमाई ना मिली हो। वो सोच में पड़ गए कि ज़रूर कोई ख़ास बात है और ख़ास ज़िक्र अस्कार शुरू कर दिए और अल्लाह ताला से ख़ुसूसी दुआ की कि वो इस मामले में उनकी मदद फरमाएं। इशा के बाद दोबारा मराकबा किया तो देखा एक तरफ कुछ हिंदू बैठे हैं और दूसरी तरफ मुसलमान। इन मुसलमानों में वो शख्स भी बैठा नजर आया जो पलके नहीं झपका पा रहा था। मुसलमान और हिंदू दोनों मज़ाहिब के लोग अपने अपने तरीके से रोज़ा अफ्तार करने के लिए बैठे थे। इस शख्स ने अपने साथ बैठे फर्द से कुछ कहा, जिस पर इंतजामिया ने इस शख्स को सजा के तौर पर उठाया और हिंदुओं के पास जाने को कहा। इसके साथ ही बुजुर्ग का मराकबा खत्म हो गया। काफी देर गौर करने के बाद उन्हें कुछ कुछ बात समझ में आने लगी। फिर वो उस पर गौर करते करते सो गए। अगले दिन जरूरतमंदों में वो शख्स भी शामिल था। अपनी बारी आने पर वो शख्स सामने आकर बैठा तो उसके साथ उसकी बीवी भी आई हुई थी। बुजुर्ग ने खैरियत दरियाफ्त करने के बाद पूछा, रमजान के रोजे कैसे गुजरे? उसने कहा, हमेशा की तरह अच्छे गुजरे। फिर उन्होंने सवाल किया, हिंदुओं के रोजे के बारे में आपका क्या ख्याल है? उसने बड़ी हैरानी से देखा, कहा, मैं कुछ समझा नहीं। लेकिन उसकी बीवी की आंखें किसी ख्याल से रोशन हो गई। उसे बात समझ आ रही थी, वो गोया हुई। एक दिन रोज़ों पर बात हो रही थी तो उन्होंने मजाक में एक बात कही थी कि हमसे तो अच्छे हिंदू हैं, वो रोज़े में फल तो खा सकते हैं। बुजुर्ग ने उस शख्स की तरफ देखा तो उसका सर झुका हुआ था। उसे अपनी गलती का एहसास हो गया था। गलती का ख्याल आते ही उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए और वो अपने रब से गिड़गड़ा कर माफ़ी मांगने लगा। थोड़ी देर बाद उसे एहसास हुआ कि वो तो अब अपनी पलकें भी झपका पा रहा है। बुजुर्ग गोया हुए, देखो बेटा, अक्सर हमारी पकड़ हमारी जुबान की वजह से होती है। मजाक मजाक में की गई बातें कब अल्लाह की नाराजगी का सबब बन जाए हम नहीं जानते। हमारी ऐसी ही बेतकल्लुफी में की गई बातें हमारी पकड़ की वजह बन जाती हैं। ये पकड़ किसी की जिस्मानी तकलीफ की सूरत में सामने आती है और किसी की जहनी तकलीफ की सूरत में। किसी को दिली सुकून हासिल नहीं होता तो किसी की रातों की नींद गायब हो जाती है। किसी के रिज़्क की बरकत खत्म हो जाती है तो किसी के रिश्ते में इख्तिलाफ आ जाता है। हमें भी ये बात समझनी चाहिए कि इस्लाम की एक एक बात अल्लाह की मसलहत और मार्फत से लबरेज है और अल्लाह का बताया हुआ हर असूल और हुक्म कायनात की बेहतरीन अमल और असूल है। हम मजाक में, जहालत में या बेदहानी में कुछ कहकर अल्लाह के बनाए हुए इस असूल की बेअदबी और गुस्ताखी के मुर्तकिब हो जाते हैं। आइए कुछ और जुमले सुनते हैं, समझते हैं। या अल्लाह, तुझे तरस ना आया? अस्तगफिरुल्लाह।
کسی آدمی کا انتقال ہو جائے تو اس کی بیوہ یا لواحقین، یا اگر کسی جوان آدمی کا انتقال ہو جائے تو بھی اس کے بیوہ یا لواحقین خوب واویلا مچاتے ہیں اور چیخ چیخ کر کہتے ہیں، یا اللہ تجھے چھوٹے چھوٹے بچوں پر ترس نہ آیا، یا اللہ تجھے بھری جوانی پر رحم نہ آیا، اگر تجھے لینا ہی تھا تو اس کی بوڑھے دادی یا بوڑھے فلانے کو لے لیتے۔ استغفر اللہ۔ یا اگر کسی کے گھر میں تھوڑے تھوڑے وقفے سے آگے پیچھے کسی کی اموات ہو جائیں، 2 3، تب بھی لوگ خوب شور مچاتے ہیں اور چیخ چیخ کر یہی فریاد لگاتے ہیں کہ اے اللہ ہم نے تیرا کیا بگاڑا ہے، تو نے ملک الموت کو ہمارے گھر والوں کے پیچھے کیوں لگا دیا ہے۔ نعوذ باللہ۔ ایسا کہنا سخت کفریہ الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ ظالم قرار دیا جا رہا ہے، یہ نری بکواس ہے اور رب کائنات کی توہین ہے۔ نعوذ باللہ ہم کیا اللہ کو سکھائیں گے کہ اسے کیا کرنا تھا اور اس نے کیا نہیں کیا؟ صبر وہی ہوتا ہے جو دکھ کی تکلیف کے آغاز پر کیا جائے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی عورت کے قریب سے گزرے جو اپنے بیٹے کے فوت ہونے پر رو رہی تھی، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کچھ نصیحت کی تو اس نے آگے سے کوئی جواب دیا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے ہٹ کے چلے گئے۔ بعد میں کسی نے اس عورت کو بتایا کہ یہ تو نبی کریم تھے، اور وہ آئی اور اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگی، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا، یہ بھی کہا کہ اب میں صبر کرتی ہوں، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبر وہ ہوتا ہے جو تکلیف کے دکھ کے آغاز میں کیا جائے، اب صبر کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہوتا یہی ہے، دیکھا یہی جاتا ہے کہ جب کوئی تکلیف آتی ہے اس وقت ہم خوب جزا فضا کرتے ہیں، خوب شور مچاتے ہیں، رو دھو کے تھک ہار کے جب ہم تھک جاتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں اچھا اب ہم صبر کریں گے۔ یاد رکھیں یہ صبر نہیں ہوتا، اس کو صبر نہیں کہتے ہیں۔ صبر وہی ہوتا ہے جو تکلیف کے آغاز میں کیا جائے، اور اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو اس چیز کے اوپر ڈھالنا پڑتا ہے، ہمیں اس چیز کی عادت ڈالنی پڑتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، ممکن ہے کہ ایک چیز تمہیں ناگوار گزرے مگر وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ممکن ہے ایک چیز تمہیں پسند ہو مگر وہ تمہارے لیے بری ہو۔ ہمیں کیا پتا کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے؟ اللہ کی پلاننگ بس پلاننگ ہوتی ہے اور ہمیں اس پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ نعوذ باللہ کوئی تکلیف ملنے پر جزا کرنا، جزا فضا کرنا، شور مچانا، واویلا کرنا، یہ ایک مسلمان کا شیوا ہرگز نہیں ہے۔ ہمیں عادت بنانی چاہیے کہ جب بھی ہم کوئی بری خبر سنیں یا ہم پر کوئی مصیبت آئے تو ہم کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ابو سلمہ رضی اللہ نے ان سے بیان کیا کہ انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، جس مسلمان کو کوئی مصیبت پیش آئے تو وہ گھبرا کر اللہ کے فرمان کے مطابق یہ دعا پڑھیں، جب وہ یہ دعا پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر اسے دے گا اور اس سے بہتر اس کا بدلہ عنایت کرے گا۔ ہمیں عادت بنا لینی چاہیے کہ جب بھی کوئی تکلیف پہنچے ہم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا شروع کر دیں۔ سگریٹ جلانے کے لیے تو ہمارے پاس ہی آنا پڑے گا۔ یہ وہ جملہ ہے جو اکثر و بیشتر آپ لوگوں کو سننے کو ملتا ہوگا کامیڈی شوز میں، اور پھر عام عوام یا بچے آج کل کے ہمارے جو ہر وقت میمز کے چکروں میں پڑے رہتے ہیں وہ بھی اس جملے کا بے دریغ استعمال کرتے ہیں، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے۔ کسی کامیڈین نے جنت اور دوزخ کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا کہ اگر تم جنت میں چلے بھی جاؤ گے تو کیا ہوا، سگریٹ جلانے کے لیے تو ہمارے پاس یعنی دوزخ میں آنا پڑے گا، یا اچھا ہے ہم جہنم میں جائیں کہ فلمی اداکارائیں بھی تو وہیں ہوں گی، جنت میں کیا مزہ آئے گا۔ استغفر اللہ، سوچیں تو کہ ہم کہہ کیا رہے ہیں، کبھی غور کریں کہ جہنم، ان للہ اللہم اجرنا من النار، اللہم انا نعوذ بک عذاب جہنم، وہ جہنم جس کا سوچ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کے متعلق ایسے مذاق، ایک مسلمان یہ مذاق نہیں کر سکتا۔ اللہ ہم سب کو بچائے اس عمل سے، آمین۔
اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے دین کا مذاق اڑانے والوں کے ساتھ نہ بیٹھے۔ جہاں تم سنو کہ اللہ کی آیات کے خلاف بکا جا رہا ہو اور ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہاں نہ بیٹھو جب تک کہ لوگ کسی دوسری بات میں نہ لگ جائیں ورنہ تم بھی انہی کی طرح ہو جاؤ گے۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 140 ہے۔ ہم نے کون سے گناہ کیے ہیں؟ اگر کسی کو نماز کی دعوت دی جائے تو نماز کی دعوت دینے پر کہا جائے گا کہ ہم نے کون سے گناہ کیے ہیں جن کو بخشوانے کے لیے نماز پڑھیں؟ یا اگر چھٹی کا دن ہے اور کہا جائے کہ چلو آؤ نماز پڑھنے چلے تو مذاق میں فرمایا جاتا ہے کہ آج تو چھٹی کا دن ہے اس لیے نماز کی بھی چھٹی ہے۔ استغفر اللہ۔ وہ نماز جس کے بارے میں آقا دو جہان نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے، جس کے بارے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں بنا دی گئی یا نماز میں رکھ دی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن پاک میں فویل للمصلین، تباہی ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں۔ فرمان مصطفیٰ ہے جو کوئی جان بوجھ کر ایک نماز بھی قضا کرتا ہے اس کا نام جہنم کے اس دروازے پر لکھ دیا جائے گا جس سے وہ جہنم میں داخل ہوگا۔ اور ہم نماز جیسی چیز کا مذاق اڑاتے ہیں۔ قیامت کے دن حقوق اللہ میں سے سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں کیا جائے گا اور ہم اس کے بارے میں ایسے لطیفے بنا لیتے ہیں۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ایسے بولے جانے والے تمام جملوں سے بچائے جس سے ہم اپنے دین کا مذاق خود ہی اڑا رہے ہوتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوسروں کی بھلائی کے لیے ضرور شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر فار واچنگ۔ سبسکرائب اور لائک ضرور کر لیجئے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔